السلام علیکم وعلیکم السلام جی حافظ فاروق بات کر رہا ہوں جی سر السلام علیکم سر خیر کیا حال میں آپ کو مبارکباد دینی ہے سر بہت بہت شکریہ سر الحمدللہ سر عزت رہ گئی ہے عزت رہ گئی ہے میرے خیال ہے دوبارہ جرات نہیں کریں گے جی کیا خیال ہے سر ہم تو چاہتے ہیں کریں ہمت کریں جرات نہیں ہمت کریں وہ کیا کر رہے ہیں سر وہ کیا کر رہے ہیں وہ ہمارا سوچنے کا مسئلہ نہیں ہے ہمارے کرنا بات یہ فیلڈ لیول پہ یہ ہے کہ ہم نے ان کا کیا کرنا ہے انہوں نے ہمارا کیا کرنا ہے ہمیں نہیں پتا وہ کریں کر کے دکھائیں بڑی خوشی ہوئی یقین مانے نا میں آج آج میں نے کہا جی ہم نے تو بیس سال یہاں لگائے نا حلال کر دی ہمارے بچوں نے سر ابھی جو آ رہا ہے نا میڈیا پہ وہ 30% بھی نہیں ہے اچھا نوٹ ایون 30% یہ جہاز مار دیے وہ جو نیچے ان کی ڈیمے مکھڑ گئی ہے نا جی جی ان کی جو ٹروپس کی بجائی ہے 350 بندہ ایک جگہ پہ اچھا ہاں تو وہ شو ہی نہیں کر رہے وہ بھی نہیں شو کر رہے وہ تو ہم نے کہا کہ وہ ہم نے کھلے میدان میں مارے الحمدللہ سر اللہ تعالیٰ جو ہے نا حفاظت کرے سب کی جی ہم دعا گو ہیں ہمارا آپ سرمایہ ہیں اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے اور جو ہے نا آپ کو الٹیمیٹ کامیابی نصیب فرمائے سر آمین آمین دعاؤں میں یاد رکھیں سر بیٹا جی بہت شکریہ بہت بہت شکریہ دل بڑا کر دیا آج آپ لوگوں نے سر دعاؤں سے ہوتا ہے سر یہ باقی کسی چیز سے نہیں ہوتا نہیں سچی بات آج تو نہیں یقین مانے نا ہم نے کہا کہ ہم نے جو 20 سال لگائے ہیں نا اب تک وہ آج اس نے کھٹی کھٹ لی ہے کمائی کر لی آج ہم نے سر الحمدللہ سر بڑی عزت رہی ہے سر تو انشاءاللہ جب بھی موقع مجھے ملا میں آؤں گا میری طرف سے نا بڑی گرینڈ پارٹی ہوگی آپ کی سر انشاءاللہ سر انشاءاللہ آپ ریٹائر ہو گئے ہم نے پارٹیاں کرانی ہیں پارٹیوں کی ہماری باری ہم بڑے ہو گئے بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ یاد رکھیں سر سے بہت بہت شکریہ اور مبارک تھینک یو السلام علیکم اللہ حافظ سر اللہ حافظ اللہ حافظ